تم نے ایک دوا بتلائی تھی غم کے لیے, وہ تو جیوں کا تیوں رہا لیکن میں شرابی ہو گیا. کیا بات ہے ببو, میں دیکھ رہی ہوں آج کل تم شراب پہ بڑے شیر کہہ رہے ہو. میں اچھا کل رات کو نیند میں ہی تم کچھ بڑبڑا رہے تھے. میں نیند میں بڑبڑا رہا تھا ایکچولی, کچھ ایسا کہہ رہے تھے کہ تو شرابی ہو تو شراب بن جاؤں, تیرے چکنے کا شامی کباب بن جاؤں. ارے واہ یار, میں تو بڑا اچھا شعر کہہ گیا نیند میں. بائی گاڈ, ہے کیا خاک شعر ہے, نان ویج شعر ہے. نان ویج ہی, نان ویج کیسے ہو گیا یار؟ شامی کباب. او دیٹ وے. وہ کیا ہے کہ مجھے شراب کا کافیہ نہیں ملا تو میں نے کباب لگا دی. ارے شراب سے مجھے یاد آیا, تمہاری دوست کی بیوی کا کیا ہوا؟ کون سا دوست یار؟ ارے وجے, تمہارا دوست. ہاں وجے کی بیوی کو کیا ہو گیا؟ میں نے کیا کہا؟ لو, تم ہی نے تو مجھے بتایا تھا کہ اس کی بیوی کو شراب پینے کی عادت لگ گئی ہے. ہاں ہاں یس یس آف کورس, یا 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 میں نے کہا تھا. کیا کوئی سولوشن نکلا اس کا؟ ایک سولوشن ہے. تو بتاؤ کیا ہے نا ببو. ایک عورت ہی نا ایک عورت کو سمجھ سکتی ہے, اور ایک عورت ہی ایک عورت کو سمجھا بھی سکتی ہے. یہ تو بات صحیح ہے. تم ایک کام کرو, تم وجے کی وائف کا نمبر مجھے دے دو, میں اسے فون کرتی ہوں, اسے سمجھاتی ہوں, سب ٹھیک ہو جائے گا. تمہیں تکلیف کرنے کی ضرورت نہیں, ڈونٹ بودر. وہ اپنی چاچی ہے رام گڑھ والی, میں اسے کہوں گا وہ سمجھا دیں گی, وہ سمجھ جائے گی, ڈونٹ ورری. چلو ٹھیک ہے. اچھا سنو, لوکی کے کوفتے کھاؤ گے؟ ہاں ہاں, آئی لو اٹ. چلو پھر بنا دو. کب بھی لیتے جاؤ نا, دھلنے میں ڈال دینا, ایکچولی دھوئی دینا. نائس ساڑی. ہاں نائس ٹی شرٹ. آئی ہیٹ اٹ. او گاڈ, تنگ آ گئی ہوں میں اس کھانسی سے.